यस्सु कौन है? बाब 4। उसके मौजिज़े। एक वारदात जो कुदरत के कानूनों के खिलाफ जाती है उसे मौजिज़ा कहते हैं। किताब मुक़द्दस कहती है कि यस्सु मुजस्सिम हुआ, खुदा था और वह कुदरत के कानूनों में बंधा नहीं था। इस बाब में जब हम यस्सु के मौजिज़ों का जायज़ा लेंगे, हम देखेंगे कि उसने ये भीड़ को मुतासिर करने के लिए नहीं किया। उसने मुसीबत ज़दा लोगों की मदद के इरादे से ऐसा किया। उसकी रहमदिली ने उससे मौजिज़े करवाए ताकि लोग ईमान ले आए कि आने वाला मसीह वही है। किताब मुक़द्दस कहती है कि और भी बहुत से काम हैं जो यस्सु ने किए। अगर वो जुदा जुदा लिखे जाते तो मैं समझता हूँ कि जो किताबें लिखी जाती उनके लिए दुनिया में गुंजाइश न होती। यूहन्ना 21:25। ये एक लंबा दावा है और ये हमारे लिए मुनासिब है कि इसका जायज़ा लें। इस बाब में हमने यस्सु मसीह के मौजज़ों को देखा कि वो वाकई वो शख्स था जैसे उन्होंने दावा किया था। खुदा आपको मुबारक करे। जैसे ही आप इस सबक को शुरू करें, ढूंढ निकालें। नए अहदनामे के दौर में कोढ़ का मर्ज आम हो गया था। कोढ़ियों को शहरों और गांव से दूर बनी बस्तियों में रहने के लिए बाहर कर दिया जाता था। लोगों को उनके छूने या उनकी बस्तियों के पास तक जाने पर सख्त पाबंदी थी। अब पढ़ेंगे मत्ती 8:1-3 और 14-16 और यस्सु के सभी हवालों और इसमें इशारों पर एक क्रूज बना देंगे। मत्ती 8:1-3 और 14-16। जब वो उस पहाड़ से उतरा तो बहुत सी भीड़ उसके पीछे हो ली, और देखो, एक कोढ़ी ने पास आकर उसे सिजदा किया और कहा, ऐ खुदावंद, अगर तू चाहे तो मुझे पाक साफ कर सकता है। उसने हाथ बढ़ाकर उसे छुआ और कहा, मैं चाहता हूं, तू पाक साफ हो जा। वो फौरन कोढ़ से पाक साफ हो गया। यस्सु ने पतरस के घर में आकर उसकी सास को तप में पड़ी देखा। उसने उसका हाथ छुआ और तप उस पर से उतर गई और वो उठ खड़ी हुई और उसकी खिदमत करने लगी। जब शाम हुई तो उसके पास बहुत से लोगों को लाए जिनमें बदरूहें थीं। उसने रूहों को जबान ही से कहकर निकाल दिया और सब बीमारों को अच्छा कर दिया। इस पर खुद ही गौर कीजिए या दूसरों के साथ मशवरा करके अपने जवाब लिख लीजिए। पहला सवाल, इस कहानी में किस किस तरह के मुख्तलिफ अमराज से लोगों को शिफा मिली? दूसरा सवाल, आयत 2 के मुताबिक वो कोढ़ी मसीह के करीब कैसे आया? क्या इससे हमारे लिए सीखने को कोई सबक है? तीसरा सवाल, यस्सु ने किस तरह से बदरूहों को निकाला और आयत 16 के मुताबिक कितने लोगों को उनके मर्ज से शिफा मिली? चौथा सवाल, इस कहानी से आपने यस्सु के सबब से क्या सीखा? ढूंढ निकालें। यस्सु के बाप दादाओं में से एक था मशहूर बादशाह दाऊद, जिसने इजराइल पर 40 बरस हुकूमत की, जो यस्सु की पैदाइश से कब्ल 1000 बरस पहले की बात है। पढ़िए मत्ती 9:27-31 तक और यस्सु इब्ने दाऊद और खुदावंद के सारे हवालों और इसमें इशारों पर एक क्रूस का निशान लगा दीजिए। मत्ती 9:27-31। जब यस्सु वहां से आगे बढ़ा तो 2 अंधे उसके पीछे ये पुकारते हुए चले, ए इब्ने दाऊद, ए हम पर रहम कर। जब वो घर में पहुंचा तो वो अंधे उसके पास आए और यस्सु ने उनसे कहा, क्या तुमको एतकाद है कि मैं ये कर सकता हूं? उन्होंने उससे कहा, हाँ खुदावंद। तब उसने उनकी आंखें छूकर कहा, तुम्हारे एतकाद के मुवाफिक तुम्हारे लिए हो। और उनकी आंखें खुल गईं और यस्सु ने उनको ताकीद करके कहा, खबरदार, कोई इस बात को न जाने। मगर उन्होंने निकलकर उस तमाम इलाके में उसकी शोहरत फैला दी। इस पर खुद ही गौर कीजिए या दूसरों के साथ मशवरा करके अपने जवाब लिख लीजिए। पहला सवाल, उन अंधों ने यस्सु से क्या करने को कहा? दूसरा सवाल, यस्सु का कैसा रद्द अमल रहा? तीसरा, यस्सु ने इन लोगों को शिफा क्यों दी? चौथा, उन लोगों ने शिफा पाने के बाद क्या किया? पांचवा,
ذاتی طور پر اس واقعے سے آپ یسوع کے بارے میں کیا کچھ سیکھ پائے؟ ڈھونڈ نکالیں۔ اب پڑھتے ہیں متی 9:1-8 تک اور اس طرح کے نشان لگاتے ہیں۔ یسوع اور اس کے سارے اسم اشاروں پر ایک کروس، لفظ معاف کو بکسے کے نشان میں رکھیے۔ متی 9:1-8۔ پھر وہ کشتی پر چڑھ کر پار گیا اور اپنے شہر میں آیا، اور دیکھو لوگ ایک مفلوج کو چارپائی پر پڑا ہوا اس کے پاس لائے۔ یسوع نے ان کا ایمان دیکھ کر مفلوج سے کہا، بیٹا خاطر جمع رکھ، تیرا گناہ معاف ہوئے۔ اور دیکھو بعض فقیہوں نے اپنے دل میں کہا، یہ کفر بکتا ہے۔ یسوع نے ان کے خیال معلوم کر کے کہا، تم کیوں اپنے دلوں میں برے خیال لاتے ہو؟ آسان کیا ہے، یہ کہنا تیرے گناہ معاف ہوئے، یا یہ کہنا اٹھ اور چل پھر؟ لیکن اس لیے کہ تم جان لو کہ ابن آدم کو زمین پر گناہ معاف کرنے کا اختیار ہے۔ اس نے مفلوج سے کہا، اٹھ، اپنی چارپائی اٹھا اور اپنے گھر چلا جا۔ وہ اٹھ کر اپنے گھر چلا گیا۔ لوگ یہ دیکھ کر ڈر گئے اور خدا کی تمجید کرنے لگے جس نے آدمیوں کو ایسا اختیار بخشا۔ اس پر خود ہی غور کیجئے یا دوسروں کے ساتھ مشورہ کر کے اپنے جواب لکھ لیجئے۔ پہلا سوال، اس کہانی میں شفا کسے ملی؟ دوسرا، یسوع کے پاس مفلوج کو لانے کے لیے کس چیز نے لوگوں کو متاثر کیا؟ تیسرا سوال، اس مفلوج کو شفا دینے کے علاوہ یسوع نے اس کے ساتھ اور کیا کیا؟ چوتھا سوال، آیت 6 میں یسوع نے اپنے ہی بارے میں کیا دعویٰ کیا؟ پانچواں سوال، یسوع کے زمانے میں فقیہی لوگ مذہبی عالم ہوا کرتے تھے، جو یسوع نے کہا تو اس پر ان کا کیا جواب تھا؟ آیت 3 میں دیکھیے۔ چھٹا سوال، بھیڑ کا کیسا جواب رہا؟ بصیرت، گناہ اس مقدس خدا کی شریعت سے بغاوت کرنا ہے، تو اسی لیے خدا ہی گناہ معاف کر سکتا ہے۔ فقیہی اس بات کو اچھی طرح سے جانتے تھے، اور جب یسوع نے یہ جملہ اس مفلوج سے کہا تو انہوں نے اسے کفر مانا۔ ان کا خیال تھا کہ یسوع فقط ایک انسان ہے اور اسے کسی کے گناہوں کو معاف کرنے کا اختیار نہیں ہے، لیکن دوسری طرف وہ جو خدا مجسم تھا، اس نے اپنے الہی اختیار سے گناہ معاف کیے۔ ڈھونڈ نکالیں۔ اب پڑھیں متی 8:28-32 اور نشان لگائیں۔ یسوع کے سبھی حوالوں اور اسم اشاروں پر کروس کا نشان، بدروح ہیں اور بدروحوں کے سارے اسم اشاروں پر ترشول کا۔ متی 8:28-32۔ جب وہ اس پار گدرانیوں کے ملک میں پہنچا تو 2 آدمی جن میں بدروہیں تھیں قبروں سے نکل کر اس سے ملے۔ وہ ایسے تند مزاج تھے کہ کوئی اس راستے سے گزر نہیں سکتا تھا، اور دیکھو انہوں نے چلا کر کہا، اے خدا کے بیٹے، ہمیں تجھ سے کیا کام؟ کیا تو اس لیے یہاں آیا ہے کہ وقت سے پہلے ہمیں عذاب میں ڈالے؟ ان سے کچھ دور بہت سے سوروں کا غول چر رہا تھا۔ پس بدروحوں نے اس کی منت کر کے کہا، اگر تو ہم کو نکالتا ہے تو ہمیں سوروں کے غول میں بھیج دے۔ اس نے ان سے کہا، جاؤ۔ وہ نکل کر سوروں کے اندر چلی گئیں، اور دیکھو سارا غول کڑاڑے پر سے جھپٹ کر جھیل میں جا پڑا اور پانی میں ڈوب مرا۔ اس پر خود ہی غور کیجئے یا دوسروں کے ساتھ مشورہ کر کے اپنے جواب لکھ لیجئے۔ پہلا سوال، وہ 2 لوگ جو یسوع سے ملے، ان کی کیا خصوصیات تھی؟ اس موقع پر ان کے بارے میں کس طرح سے بیان کیا گیا ہے؟ دوسرا سوال، وہ کس طرح یسوع سے مخاطب ہوئے اور وہ کس بات سے ڈرے ہوئے تھے؟ تیسرا سوال، بدروحوں نے یسوع سے کیا التجا کی اور اس نے جواب میں کیا کیا؟ چوتھا سوال، یسوع کے بارے میں آپ نے کیا کچھ سیکھا؟ ڈھونڈ نکالیں۔ اب پڑھیں متی 8:23-27 تک اور یسوع کے سبھی حوالوں اور اسم اشاروں پر ایک کروس کا نشان لگائیں۔ شاگرد اور اس کے اسم اشاروں کے نیچے ایک لکیر کھینچ ڈالیں۔ متی 8:23-27۔
जब वो किश्ती पर चढ़ा तो उसके शागिर्द उसके साथ हो लिए, और देखो, झील में ऐसा बड़ा तूफान आया कि किश्ती लहरों में छिप गई, मगर वो सोता था। उन्होंने पास आकर उसे जगाया और कहा, ऐ खुदाबंद, हमें बचा, हम हलाक हुए जाते हैं। उसने उनसे कहा, ऐ कम एतकादों, डरते क्यों हो? तब उसने उठकर हवा और पानी को डांटा और बड़ा अमन हो गया। और लोग ताज्जुब करके कहने लगे, ये किस तरह का आदमी है कि हवा और पानी भी इसका हुक्म मानते हैं। इस पर खुद ही गौर कीजिए या दूसरों के साथ मशवरा करके अपने जवाब लिख लीजिए। पहला सवाल, इन आयतों के मुताबिक कौन से खतरे नाजिल हुए? दूसरा सवाल, यस्सु ने अपने शागिर्दों पर क्या इल्जाम ठहराया? तीसरा, यस्सु ने तूफान को खामोश कैसे किया? चौथा, किश्ती में सवार लोगों ने क्या कहा और किया? पांचवा सवाल, इन आयतों को पढ़कर आपने यस्सु के बारे में क्या सीखा? छठा सवाल, जब भी आप जिंदगी में ऐसे मौकों का सामना करते हैं, तब आप अपना खुद का रद्द अमल कैसा चाहते हैं? ढूंढ निकालें। अब पढ़ें मत्ती 14:15 से 21 और यस्सु के सभी हवालों और इसमें इशारों पर क्रूस का निशान बनाएं। शागिर्द और शागिर्दों और उनके सभी हवालों और इसमें इशारों के नीचे एक लकीर खींच दीजिए। मत्ती 14:15 से 21। जब शाम हो गई तो शागिर्द उसके पास आकर कहने लगे, जगह वीरान है और वक्त गुजर गया है, लोगों को रुखसत कर दे ताकि गांव में जाकर उनके लिए खाना मोल लें। यस्सु ने उनसे कहा, इनका जाना जरूर नहीं, तुम ही इनको खाने को दो। उन्होंने उससे कहा, यहाँ हमारे पास 5 रोटियां और 2 मछलियों के सिवा और कुछ नहीं। उसने कहा, वो यहाँ मेरे पास ले आओ। और उसने लोगों को घास पर बैठने का हुक्म दिया। फिर उसने वो 5 रोटियां और 2 मछलियां लीं और आसमान की तरफ देखकर बरकत दी और रोटियां तोड़कर शागिर्दों को दी और शागिर्दों ने लोगों को, और सब खाकर सेर हो गए। और उन्होंने बचे हुए टुकड़ों से भरी हुई 12 टोकरियां उठाईं और खाने वाले औरतों और बच्चों के सिवा 5000 मर्द के करीब थे। इस पर खुद ही गौर कीजिए या दूसरों के साथ मशवरा करके अपने जवाब लिख लीजिए। पहला सवाल, इस मौके पर क्या हो रहा है? इस वाक़ये को आप कैसे बयान करेंगे? दूसरा सवाल, शागिर्दों को किस मरहले का सामना करना पड़ा? उसका हल क्या था? तीसरा सवाल, उनके पास क्या था और यस्सु ने उनसे क्या करने को कहा? यस्सु ने उसके साथ क्या किया? चौथा सवाल, यस्सु ने कितने लोगों को खिलाया? पांचवा सवाल, यस्सु ने जिस खाने को बढ़ा दिया था, क्या उसमें से कुछ बचा भी था? छठा सवाल, इस मौजिज़े से हमने क्या सीखा? आपकी ज़ाती जिंदगी में यस्सु आपके लिए क्या कर सकता है? ढूंढ निकालें। यस्सु का दोस्त लाजर मर चुका था और यस्सु उसकी कब्र पर पहुंचा। वहां लाजर की बहन मरथा उससे मिली। आइए पढ़ें यूहन्ना 11:25-26 और 38 से 45 और यस्सु के सभी हवालों और इसमें इशारों पर क्रूज लगाएं। लाजर और उसके इसमें इशारों को बक्स में रखिए। यूहन्ना 11:25-26 और 38 से 45। यस्सु ने उससे मरथा से कहा, कयामत और जिंदगी तो मैं हूं, जो मुझ पर ईमान लाता है, गो वो मर भी जाए तो भी जिंदा रहेगा, और जो कोई जिंदा है वो मुझ पर ईमान लाता है, वो अबद तक कभी न मरेगा। क्या तू इस पर ईमान रखती है? यस्सु फिर अपने दिल में निहायत रंजीदा होकर कब्र पर आया। वो एक गार था और उस पर पत्थर धरा था। यस्सु ने कहा, पत्थर को हटाओ। उस मरे हुए शख्स की बहन मरथा ने उससे कहा, ऐ खुदावंद, उसमें से तो अब बदबू आती होगी, क्योंकि उसे 4 दिन हो गए। यस्सु ने उससे कहा, क्या मैंने तुझसे कहा न था कि अगर तू ईमान लाएगी तो खुदा का जलाल देखेगी? बस उन्होंने उस पत्थर को हटा दिया।
پھر یسوع نے آنکھیں اٹھا کر کہا، اے باپ، میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ تو نے میری سن لی، اور مجھے تو معلوم تھا کہ تو ہمیشہ میری سنتا ہے، مگر ان لوگوں کے باعث جو آس پاس کھڑے ہیں میں نے یہ کیا تاکہ وہ ایمان لائیں کہ تو ہی نے مجھے بھیجا ہے۔ اور یہ کہہ کر اس نے بلند آواز سے پکارا، اے لازر نکل آ۔ جو مر گیا تھا وہ کفن سے ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے نکل آیا، اور اس کا چہرہ رومال سے لپٹا ہوا تھا۔ یسوع نے ان سے کہا، اسے کھول کر جانے دو۔ پس بہتیرے یہودی جو مریم کے پاس آئے تھے اور جنہوں نے یسوع کا یہ کام دیکھا اس پر ایمان لائے۔ اس پر خود ہی غور کیجئے یا دوسروں کے ساتھ مشورہ کر کے اپنے جواب لکھ لیجئے۔ پہلا سوال، 25 اور 26 نمبر کی آیتوں میں یسوع اپنے ہی بارے میں کیا دعویٰ کر رہا ہے؟ دوسرا سوال، یہاں ہو کیا رہا ہے؟ کیا اس سے آپ کو حیرت ہو رہی ہے؟ تیسرا سوال، یسوع نے مرتا سے کیا کہا کہ اگر وہ ایمان لائے گی تو کیا دیکھے گی؟ چوتھا سوال، جن یہودیوں نے یہ معجزہ دیکھا اس پر ان کا رد عمل کیا رہا؟ پانچواں سوال، مردوں پر یسوع کو کیسا غلبہ اور اختیار حاصل تھا؟ ڈھونڈ نکالیں۔ پطرس اور یوحنا یسوع کے ابتدائی شاگرد تھے۔ اس سے قبل کہ ہم جو پڑھیں گے، یسوع تو مصلوب، دفن اور مردوں میں سے زندہ ہو چکا تھا۔ جی اٹھنے کے بعد وہ 40 دنوں تک اپنے شاگردوں پر ظاہر ہوتا رہا اور بعد میں اپنے باپ کے پاس اٹھا لیا گیا۔ آسمان پر جانے کے بعد اس نے اپنی پاک روح کو ان پر جو اس پر ایمان لے آئے تھے انڈیل دیا۔ آگے کے باب میں اس کے بارے میں ہم اور بھی سیکھیں گے۔ اب پڑھیں گے اعمال 3:1-9 اور پطرس اور یوحنا، اور ان کے اسم اشاروں کے نیچے لکیر کھینچیں گے۔ لنگڑے کے سبھی حوالوں اور اسم اشاروں کو گولے میں ڈالیں گے۔ اعمال 3:1-9۔ پطرس اور یوحنا دعا کے وقت یعنی تیسرے پہر ہیکل کو جا رہے تھے، اور لوگ ایک جنم کے لنگڑے کو لا رہے تھے جس کو ہر روز ہیکل کے اس دروازے پر بٹھا دیتے تھے جو خوبصورت کہلاتا ہے، تاکہ ہیکل میں جانے والوں سے بھیک مانگیں۔ جب اس نے پطرس اور یوحنا کو ہیکل میں جاتے دیکھا تو ان سے بھیک مانگی۔ پطرس اور یوحنا نے اس پر غور سے نظر کی، اور پطرس نے کہا، ہماری طرف دیکھ۔ ان سے کچھ ملنے کی امید پر ان کی طرف متوجہ ہوا۔ پطرس نے کہا، چاندی اور سونا تو میرے پاس ہے نہیں، مگر جو میرے پاس ہے وہ تجھے دیتا ہوں۔ یسوع مسیح ناصری کے نام سے چل پھر۔ اور اس کا دہنا ہاتھ پکڑ کر اس کو اٹھایا، اور اسی دم اس کے پاؤں اور ٹخنے مضبوط ہو گئے، اور وہ کود کر کھڑا ہو گیا اور چلنے پھرنے لگا، اور چلتا اور کودتا اور خدا کی حمد کرتا ہوا ان کے ساتھ ہیکل میں گیا۔ اور سب لوگوں نے اسے چلتے پھرتے اور خدا کی حمد کرتے دیکھ کر اس کو پہچانا کہ یہ وہی ہے جو ہیکل کے خوبصورت دروازے پر بیٹھا بھیک مانگا کرتا تھا۔ اس پر خود ہی غور کیجئے یا دوسروں کے ساتھ مشورہ کر کے اپنے جواب لکھ لیجئے۔ پہلا سوال، آپ کس طرح اس خاص واقعے کا خلاصہ یا عنوان کریں گے؟ دوسرا سوال، وہ لنگڑا آدمی پطرس اور یوحنا سے کیا چاہ رہا تھا؟ اس کے بدلے میں اسے کیا ملا؟ تیسرا سوال، اس لنگڑے کو شفا دینے کے لیے پطرس اور یوحنا نے کس طاقت کا سہارا لیا؟ چوتھا سوال، شفا پانے کے بعد اس لنگڑے آدمی نے کیا کیا؟ وہ کہاں گیا؟ پانچواں سوال، کیا اس کہانی کا اور آپ کا کوئی ذاتی تعلق ہے؟ اس کا خلاصہ کریں۔ اپنی لکھی ہوئی انجیل میں یوحنا کہتا ہے، یسوع نے اور بہت سے معجزے شاگردوں کے سامنے دکھائے جو اس کتاب میں لکھے نہیں گئے، لیکن یہ اس لیے لکھے گئے کہ تم ایمان لاؤ کہ یسوع ہی خدا کا بیٹا مسیح ہے، اور ایمان لا کر اس کے نام سے زندگی پاؤ۔ یوحنا 20:30 اور 31۔ اب تک ہمارے مطالعے میں ہم نے یسوع کی پیدائش اور اس کا ابد سے ہونا، اس کی زندگی اور تعلیم پر نظر کی ہے۔ ان سب باتوں سے اس نے ثابت کر دیا کہ اس دنیا میں آج تک جو بھی آدمی آیا اور گیا، ان سب میں ایک وہی بے مثال ہے۔ اس نے دعویٰ کیا
اور ثبوت دیے کہ وہ خدا ہے۔ اس باب کے سبب میں ہم نے اس کے معجزوں کا جائزہ کیا اور پایا کہ اس کو ہر ایک مرض، بدروحوں، قدرت، یہاں تک کہ موت پر بھی غلبہ حاصل تھا۔ اس کے پاس کچھ نہیں میں سے بھی کچھ خلق کرنے کی قدرت تھی۔ اس کے شاگردوں نے اس کے مر کر جی اٹھنے اور پھر اسے باپ کے پاس آسمان پر اٹھائے لیے جانے کے بعد بھی اس کے نام سے بڑی قدرت کا مظاہرہ کیا۔ کتاب مقدس کہتی ہے یسوع مسیح کل اور آج بلکہ ابد تک یکساں ہے۔ عبرانیوں 13:8۔ ان معجزوں کا مقصد تھا کہ ان کے سبب سے لوگ جان لیں کہ یسوع ہی خدا کا بیٹا، دنیا کا نجات دہندہ مسیح ہے۔ جب ہم اس پر ایمان لاتے ہیں تب وہ ہمیں ابدی زندگی دیتا ہے۔ آگے والا سبق ہمیں یہ سکھاتا ہے کیسے یسوع نے اپنی وفات کے بعد جی اٹھنے اور آسمان پر اٹھا لیے جانے کے ذریعے یہ مکمل کیا۔ یسوع نے کہا تھا، اور سچائی سے واقف ہوگے اور سچائی تم کو آزاد کرے گی۔ یوحنا 8:32۔